यार मेरा यार सबका जिगरी सबका यार सबका जिगरी सबका यार तेरा यार मेरा यार तेरा यार मेरा यार। अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज फरवरी 2025 की 16 तारीख है, इतवार का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:15 बज चुके हैं और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर अडियाला के मुकीम यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान से मुताल्लिक है, जिनके नाम के नारे करक के मैदान से क्रिकेट के स्टेडियम तक लर्जा पैदा कर रहे हैं। उनके नारे लग रहे हैं, गूंज रहे हैं, बार बार गूंज रहे हैं। ऐसे हालात में जब उनका नाम नहीं लिया जा सकता, ये सब कुछ हो रहा है। उसकी तफसीलात क्या है वो मैं शेयर करूंगा। चैंपियंस ट्रॉफी की आमद है और ऑलरेडी एक ट्राई सीरीज हो चुकी है। उस दौरान क्या कुछ होता रहा है वो मैंने शेयर करना है। फिर आज आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने मुख्तलिफ जामियात के तलबा और तालिबात से मुलाकात की, उनके सामने खिताब किया। पॉइंटर्स बड़े इंपॉर्टेंट है, लेकिन पिछले 2.5 साल के अंदर क्या कुछ होता रहा है पाकिस्तान के अंदर इस मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जारी सरकार के दौर में, उससे पहले इंटरम सेटअप और उससे पहले जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ था, उसके बाद जो सरकार आई थी उसके दौर में, उसकी डिटेल्स भी है मैंने शेयर करनी है। इसके साथ साथ आज करक के मैदान में यह बात कही गई है कि अमन का झंडा लेकर इस्लामाबाद जाया जा सकता है। इसमें कितनी सदाकत है, क्या यह प्रैक्टिकली पॉसिबल है और हो सकता है? फिर कहत साली सर उठा रही है पाकिस्तान के अंदर। ऑलरेडी रावलपिंडी के अंदर यह कह दिया गया है कि पानी की किल्लत होगी, उसके नुकसानात होंगे। अब उसके लिए क्या पेशबंदी की गई है, क्या उस पेशबंदी के नतायज कुछ निकल सकते हैं, नहीं निकल सकते, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली के साथ रखे, डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इससे पहले कि मैं बाकी खबरें आपके साथ शेयर करूं, खासतौर पर स्टेडियम वालों भी, शुरू में मैंने नारे तो ऑलरेडी लगा दिए। सबसे पहले आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने आज मुख्तलिफ जामियात के तलबा और तालिबात के सामने खिताब किया है। बड़ा सोशल मीडिया के ऊपर उसका चर्चा है, वो आपके सामने रखना चाहता हूं। वो क्या फरमाते हैं सुनिएगा। वो कहते हैं, हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं, हमारे लिए पाकिस्तानियत सबसे अहम है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का कहना है, हमें अपने मजहब और तहजीब पर फख्र है, कभी भी फितना अल ख्वारिज को अपनी फरसूदा सोच मुल्क पर मुसल्लत नहीं करने देंगे। मुख्तलिफ जामियात के तलबा और तालिबात से उन्होंने आज मुलाकात की है। इस मौके पर आर्मी चीफ ने कहा, पाकिस्तानी अवाम बिलखुसूस नौजवान पाक फौज से एक इंतहाई मजबूत रिश्ता रखते हैं। मुल्क दुश्मन अनासर की फौज और अवाम के दरमियान खलीज डालने की कोशिश हमेशा नाकाम रही है और रहेगी, और अवाम के दरमियान खलीज डालने की कोशिश हमेशा से नाकाम कर दी गई है। जब तक कौम खुसूसन नौजवान साथ खड़े हैं, पाक फौज कभी नहीं हारेगी। हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं, हमारे लिए पाकिस्तानियत बहुत अहम है। पाक फौज के सरबराह का कहना था, हमें अपने मजहब, तहजीब और रिवायात पर फख्र है। ये फितना अल ख्वारिज किस शरीयत और दीन की बात करते हैं, हम कभी भी फितना अल ख्वारिज को अपनी फरसूदा सोच मुल्क पर मुसल्लत नहीं करने देंगे। फिर पाक फौज के सिपह सलार का कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के गयूर लोग दहशत गर्दों के खिलाफ आहनी दीवार की तरह खड़े हैं। उन्होंने कहा कि आज भी फितना अल ख्वारिज से रोजाना की बुनियादों पर हम लड़ रहे हैं। हम मजहब की इन तशरीह से मुत्तफिक नहीं है। इस्लाम दुनिया में सबसे पहला मजहब है जिसने औरत को इज्जत देकर आसमान तक पहुंचाया। चाहे एक औरत माँ हो, बीवी या बहन, किसी भी किरदार में इस्लाम ने औरत को इज्जत दी है। उनका कहना था, फितना अल ख्वारिज कौन होते हैं इस मुकाम को छीनने वाले, तुम्हें यह इख्तियार किसने दिया, हु आर यू? उसे कोई नहीं छीन सकता। हम इस किस्म के गुमराह गिरोह को कभी भी अपने मुल्क पर हावी नहीं होने देंगे। बड़ी डिटेल में उन्होंने बात की है, ये पॉइंटर्स बड़े इंपॉर्टेंट है। गुज़िश्ता 2.5 साल के अंदर मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जारी सरकार, जिसको तकरीबन 1 साल हो चुका है, फिर उससे पहले जो इंटरम सेटअप आया, फिर उससे पहले जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए जो हुकूमत वजूद में आई, उसके दौर में क्या कुछ होता रहा है उसको भी हम इग्नोर नहीं कर सकते। मैं एक वीडियो आपको दिखा देता हूं, ये वीडियो मुलाहिजा कीजिएगा। ये वीडियो इसी मुल्क की है, हमारे ही मुल्क में है, जहां मर्द पुलिस वालों ने ख्वातीन को किसके ऊपर, सड़कों के ऊपर घसीटा है, उनके दुपट्टे खींचे, खारदार तारों से वो लगती हुई गई हैं। ये वीडियो आप मुलाहिजा कर सकते हैं। ये पिछले 2.5 साल के अंदर की एक वीडियो है। ये वही टाइम पीरियड है जिसमें इस मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली सरकार ने
ایک سابق وزیر اعظم کی اہلیہ کے اوپر ایک انتہائی بدبودار غلیظ قسم کا کیس تھوپ دیا تھا، اور اس کیس کے نتائج بعد میں جو بھی آئے کورٹ نے اڑا کر رکھ دیا، لیکن بہرحال وہ ایک غلیظ کیس تھا۔ اچھا، خواتین سب کی سانجی ہیں، جتنی عزت مریم نواز شریف صاحبہ کی ہونی چاہیے یا کلثوم نواز شریف صاحبہ کی ہونی چاہیے، اتنی مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کی ہونی چاہیے، اور اتنی ہی سابق خاتون اول محترمہ بشرا بی بی صاحبہ کی ہونی چاہیے، اور اتنی ہی کسی اور خاتون کی، چاہے وہ کسی لیسر گاڈ کی کریشن ہی کیوں نہ ہو یا کسی گریٹر گاڈ کی کریشن ہی کیوں نہ ہو، تو اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو ان کے جو پوائنٹس ہیں بڑے امپورٹنٹ ہیں، لیکن ہمارے سوسائٹی کے اندر پچھلے 2.5-3 سال کے اندر کیا ہوتا رہا ہے، اس کے اوپر اس حکومت کو، اس سرکار سے جواب آخر لینا ہے تو کس نے لینا ہے، اس کا فیصلہ آنے والا وقت کرے گا۔ کچھ پوائنٹس تھے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا، اور اس طرح کی ویڈیوز جو ہیں بعد میں چاہے ان کو کوئی بھی سرکار اے آئی جنریٹڈ ویڈیو کا نام دے دے یا کچھ بھی کر لے، لیکن وہ خواتین بھی ہماری خواتین ہیں، جس میں صنم جاوید خان شامل ہیں، عالیہ حمزہ شامل ہیں، خدیجہ شاہ شامل ہیں، بشرا بی بی شامل ہیں، فلک جاوید خان شامل ہیں، طیبہ راجہ شامل ہیں، اور رتاج گل وزیر شامل ہیں، ملیکہ بخاری شامل ہیں، یہ بھی ہماری خواتین ہیں، اور تقریباً سب کے سب شامل ہیں۔ تو سب ہماری خواتین ہیں، چاہے وہ دوپٹے کے اندر ہیں، برقعے کے اندر ہیں، یا پھر جینز ٹی شرٹ کے اندر ہیں، واٹ ایور دا کیس اٹ از۔ لیکن اس ساری سچویشن کے اندر جو 2.5 سال میں اس حکومت نے کر دیا ہے، 2 ادوار تو شہباز شریف صاحب کے ہیں اور ایک انٹرم سیٹ اپ ہے، اس کے اوپر کوشچن آخر اس سے کس نے پوچھنا ہے، کب پوچھنا ہے اور کیوں پوچھنا ہے، یہ سوال نشان رہے گا۔ دوسری ٹاپ سٹوری، چیمپئنز ٹرافی کی آمد ہے۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل کے اندر موجود ہے، لیکن نعرے ان کے نام کے ابھی ڈنکے کی صورت میں بج رہے ہیں، چاہے وہ کرک کا میدان ہو یا پھر کرکٹ کا گراؤنڈ ہو، ان دونوں میں نعرے لگ رہے ہیں عمران خان کے اس دور کے اندر جب وہ جیل کے اندر موجود ہیں، ان کے نام لینے کے اوپر پابندی، اور بڑے بڑے ترم خان اینکر اپنے پروگراموں کے اندر بانی پی ٹی آئی کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ بڑی کامیابی ہے عمران خان صاحب کی، اس میں دوسری کوئی رائے نہیں ہے۔ اب آ جاتے ہیں پاکستان کے اندر قحط سالی کی بات چل رہی ہے، اس وقت پنڈی میں تو ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا، وارننگ دے دی گئی ہے۔ بارشیں کم ہونے سے ملک خشک سالی کا شکار ہے، پانی کا بحران شدت اختیار کر گیا ہے۔ رواں سیزن کے دوران بارشیں کم ہونے سے ملک میں خشک سالی بڑھ رہی ہے۔ خشک سالی کے باعث ڈیموں اور زیر زمین پانی کی سطح شدید کم ہو گئی ہے، جس کے وجہ سے پانی کا بحران شدت اختیار کر گیا ہے۔ راولپنڈی میں زیر زمین پانی کا لیول 700 فٹ نیچے چلا گیا ہے، جس کے بعد واسا نے راولپنڈی شہر میں ایمرجنسی نافذ کر دی ہے۔ اس کے علاوہ بارشیں کم ہونے کی وجہ سے ملک بھر میں گندم کی پیداوار متاثر ہونے کا بھی خدشہ ہے، کیونکہ دسمبر، جنوری اور فروری کے پہلے 2 ہفتوں میں بارشیں کم ہوئی ہیں۔ اچھا، اب اس کی پیش بندی اس حکومت نے کوئی کی ہے، نہیں کی ہے، کرنی ہے، نہیں کرنی ہے، یہ وہ سوالیہ نشان ہے جس کا جواب حکومت کے پاس شاید ابھی نہیں ہے۔ جس ملک کے اندر پچھلے سال کے نومبر میں 26 نومبر ہو گیا ہو، وہاں پر اللہ ہی معاف کرے کہ کیا افتاد آئے گی۔ بہرحال ہم نے تو آج تک یہی سنا ہے کہ جس طرح کے حکمران ہوتے ہیں اس طرح کا ماحول ہوا کرتا ہے، فضا ویسی ہوا کرتی ہے، اسی طرح کے مصائب ہوا کرتے ہیں، وہ ہم بھگت رہے ہیں۔ میں کچھ وائرل بیانات شامل کرنے سے پہلے آج جو کچھ کرک کے اندر ہوا وہ بتاتا ہوں۔ پرامن احتجاج تھا، شاہد خطک صاحب نے خطاب کیا، انہوں نے سفید جھنڈا لہرایا ہوا تھا۔ وہ کہتے ہیں اگر ہم عمران خان کے لیے 26 نومبر کو پرامن طور کے اوپر ڈی چوک پر پہنچ سکتے ہیں تو ہم امن کے لیے بھی یہ سفید جھنڈے لے کر ڈی چوک پر پہنچ سکتے ہیں۔ تو انہوں نے ایک اشارہ دیا ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ ڈی چوک کا رخ بھی کر سکتے ہیں۔ اب یہ پریکٹیکلی پاسبل ہے نہیں ہے، اس کا فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کی جماعت نے کرنا ہے، وہ بتائیں گے کہ وہ اس کے حوالے سے کیا سوچتے ہیں۔ لیکن جو بڑے بڑے لیڈران ہیں جو اس سرکار کے اتحادی ہیں، لیکن جب بھی جواب دہی کا وقت آتا ہے تو سائڈ پہ ہٹ کر کہتے ہیں ہم نے تو آئینی پوزیشنز لے رکھی ہیں، پوزیشن بہرحال لے رکھی ہے، ٹھیک ہے، سمجھ رہے ہیں آپ، پوزیشن بہرحال لے رکھی ہے، اور او کی آوازوں کے مشورے کے اوپر بھی لبیک کہہ رہے ہیں۔ یہ بلال بھٹو صاحب کیا فرماتے ہیں سنیے گا۔ وہ کہتے ہیں عمران خان کی سیاست سے پاکستان کو پاک کرنا ہوگا۔ بھائی جان میں بس اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار، یعنی حالت یہ ہو چکی ہے کہ بندہ جیل کے اندر بیٹھا ہے، لیکن ان کا جو سیاست کا معاملہ ہے وہ عمران خان کا نام لیے بغیر مکمل نہیں ہو پاتا۔ ان کو پتا ہے کہ ان کی سیاست تقریباً ختم ہو چکی ہے اور ان کے پاس پیچھے بچا کچھ نہیں ہے۔ حامد میر صاحب کیا فرماتے ہیں یہ سنیے گا۔ وہ کہتے ہیں عمران خان کے خطوط پر بڑے صاحب کا جواب ناقابل یقین ہے۔ ظاہر ہے عمران خان نے خطوط کسی پوسٹ آفس کے ذریعے نہیں بھیجے، سوشل میڈیا پر شیئر کیے ہیں۔ یہ بات مانی جا سکتی ہے انہیں یہ خطوط موصول نہیں ہوئے، مگر یہ کہنا کہ خط نہیں پڑھے
یہ ذرا مشکل لگتا ہے. یہ حامد میر صاحب فرماتے ہیں جناب, ان کا ایک سٹیٹمنٹ تھا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. ابھی جو عمران خان صاحب کی رہائی کا معاملہ ہے, وہ لوگ آج سوال کر رہے تھے پچھلے بلاگ کے اندر کہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ لانگ مارچ ہونے جا رہا ہے. اگر لانگ مارچ ہونے جا رہا ہے تو اس کا مطلب عمران خان صاحب رہا نہیں ہوں گے. دیکھیں یہ پیش بندیاں ہوا کرتی ہیں. عمران خان صاحب کی رہائی کی ٹائم لائن وہی ہے جو ہم آپ کو بتا چکے ہیں. اس سے اگر آگے ہوتی ہے تو اس میں عمران خان صاحب کی اپنی ثوابدید شامل ہوگی, کیونکہ وہ نہ کسی کو ڈیل دے رہے ہیں, نہ ڈھیل دے رہے ہیں, نہ بات سن رہے ہیں, اور ان کی اپنی ایک نظریاتی سوچ ہے. اس سوچ کے تحت انہوں نے فیصلہ کرنا ہے جو کرنا ہے. لیکن جو انٹرنیشنل پریشر ہے وہ ڈیولپ ہو رہا ہے, اور وہ جو ٹائم فریم ہم نے دیا ہوا ہے نیکسٹ 15 ڈیز کا, اس میں کچھ چیزیں ایسی ہوں گی جس سے جس کی ہیٹ یہاں تک محسوس ابھی سے کی جا سکتی ہے. اور دیکھنا یہ ہے کہ وہ کتنی سیریس ہیٹ ہوگی. کچھ انپورٹنٹ خبریں رات کے ولاگ میں امریکہ سے. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.